अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। मेरा नाम सदाम हुसैन है और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और खुश होंगे अपने घरों में। और नेक्स्ट भी आपकी खैरियत मतलूब चाहता हूँ, आप इसी तरह हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अल्लाह की हिफ्ज़ व अमान में रहें। तो जैसे कि आपको मालूम है, मैं आपका उर्दू का टीचर हूँ और आज मैं जाऊँ उस दिन मैंने आपको लास्ट लेक्चर में रीडिंग कराई थी और आज मैं आपको सबक जो है हमारा सरदार अब्दुर्रब निश्तर, इसकी क्या करूँगा, मश्की सवालात मैंने आज आपको करवाने हैं। ठीक हो गया? तो ये मश्की सवालात आपने जो क्या कहते हैं, फिलिंग द ब्लैंक्स वगैरह हैं या बाकी चीज़ें हैं जो बुक पे होनी है वो आप बुक पे ही लिखेंगे, ठीक है ना। और आपका होमवर्क जो चेक होगा वो बुक से ही होगा उसका। ठीक हो गया? और जो बाकी हैं मतलब क्वेश्चन आंसर हैं, ठीक है ना, जो आपने कॉपी पे लिखने हैं वो आप कॉपी पे लिखेंगे और वो कॉपी से चेक किया जाएगा। ठीक हो गया? तो हम चलते हैं आगे नए अल्फाज की तरफ। ठीक है ना। सबसे पहले तो नए अल्फाज इसमें क्या है। अच्छा, नए अल्फाज ये होते क्यों, नए अल्फाज इस वजह से होते हैं कि ताकि बच्चे क्या करें, एक तो उनको ये लफ्ज लिखने आ जाए, ठीक है ना, दूसरा इनके मानी वगैरह आ जाए और तीसरा उनको पता चले ये वाकई नए अल्फाज हैं, इसी वजह से ये सेपरेट करके लिखे जाते हैं। ठीक है ना। आपने अब इन लफ्जों को आपको लिखना भी आना चाहिए। ठीक है ना। आपने अगर लिखना कोई लफ्ज नहीं आता तो आपने उसकी क्या करनी है, प्रैक्टिस करनी है। ठीक है ना। अक्सर औकात यही आता है, उर्दू लिखना बहुत मुश्किल हो जाता है। जैसे लफ्ज है जवां मर्दी, ठीक है ना। अगर आपको जवां मर्दी लिखना नहीं आता, आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो लिख पाएंगे ना। इसी तरह जड़ें काटना, ठीक है ना, आपको नहीं लिखना आ रहा तो आप क्या करेंगे, पेन उठाएंगे और उसकी प्रैक्टिस शुरू कर देंगे। जब आपको लिखना आ जाएगा आप फिर इसकी प्रैक्टिस से बस करेंगे। ठीक हो गया। अच्छा, तो इसमें अब मुश्किल लफ्ज कौन कौन से, पहले तो इनको पढ़ना सीखें। अब सही आप पढ़ेंगे तो आप सही लिखेंगे ना। अगर आप सही पढ़ेंगे ही नहीं तो आप सही कैसे लिखेंगे। ठीक है ना। अब पहला लफ्ज क्या है, सफ़े अव्वल। लफ्ज क्या है, सफ़े अव्वल। फिर हमारे पास क्या है, ठेकेदार। ठेकेदार कहते नहीं है, ठेकेदार ने ठेका लिया हुआ है, ठीक है ना। फिर मिली, सरशार, जोहर, मकसद हयात, सिविल नाफरमानी, जड़ें काटना, ठीक है ना। किनारा कशी, तंजीम नौ, लब्बैक, आंख का तारा, कैदाना, कुर्बत, अबूरी, नामजद। लफ्ज क्या है, नामजद। मवासलात, मनसब, वालिहाना। लफ्ज क्या है, वालिहाना। फिर हमारे पास क्या है, बेलौस, बुलंद कामत, इनकसार, तदफीन, जवां मर्दी। जवां मर्दी लफ्ज क्या है, जवां मर्दी। बाग बाग होना, जान फिशानी। लफ्ज क्या है, जान फिशानी। जां फिशानी। ठीक हो गया। तो ये लफ्ज इस तरह पढ़ने हैं। अब हम इसके अल्फाज मानी भी आपने लिखने हैं और ये अपनी कॉपी पे लिखने हैं। ठीक है ना। किनारा कशी, किनारा कश। किनारा कश का मानी क्या है, किनारा करने वाला, ठीक है ना। तंजीम नौ, नाई तंजीम करना। अबूरी, ठीक है ना, आरजी। अबूरी कहते हैं आरजी को, टेम्परेरी को, ठीक है ना। सफ़े अव्वल, पहली सफ। मकसद हयात, जिंदगी का मकसद। सरशार, पुरजोश, ठीक है ना। अच्छा, उसके बाद हमारे पास क्या है, कुर्बत। कुर्बत किसको कहते हैं, नज़दीकी, किसी का कुर्ब हासिल करना, ठीक है ना, नज़दीक होना किसी के। मनसब, मनसब बोलते हैं ओहदा को। तदफीन, तदफीन कब क्या कैसे होती है, दफन करना वो कहते हैं, ठीक है ना। अच्छा, फिर हमारे पास क्या है, हम सब ने एक दिन क्या कहाँ जाना है, तदफीन हो जानी है हमारी। ठीक हो गया। फिर हमारे पास क्या है, बाग बाग होना, बहुत खुश होना। फिर हमारे पास क्या है, वालेहाना, पुरजोश। वालेहाना, पुरजोश, ठीक है ना। इसमें ये नून, नून जो है दो दफा लिखी, ये दूसरी को आपने काउंट नहीं करना, ये जो आपको बता रहा हूँ इसको आपने कटा देना है, ठीक है ना। वालेहाना, पुरजोश। ठीक हो गया। तो ये हमारे मानी हो गया। उसके बाद हम दिए गए सवाल के जवाब अपने अल्फाज में लिखिए, इनकी तरफ इनको रीड करते हैं। तो पहला सवाल हमारे पास क्या है, सरदार अब्दुर्रब निश्तर कब और कहाँ पैदा हुए। जहरी सी बात है, पहला सवाल होता ही यही है। जैसे हमें कोई मिलता है तो क्या पूछते हैं, आपका नाम क्या है, कब पैदा हुए, कहाँ पैदा हुए, सिटी कौन सा है, ठीक है ना। तो इसी तरह इसका भी आपने जवाब देना है। सरदार अब्दुर्रब निश्तर 13 जून, ठीक है ना, 1899, ठीक है ना, 99। आपने उर्दू में क्या पढ़ना है, इसको इंग्लिश में नहीं पढ़ना, उर्दू में पढ़ना है। 18, ठीक है ना, 18 जून 99, ठीक है ना, 1899। 13 जून 1899 को कहाँ पैदा हुए, पिशावर में पैदा हुए। कहाँ पे, पिशावर में। अलीगढ़ यूनिवर्सिटी को कैद आजम क्या कहा करते थे, ठीक है ना। मुसलमानों का वह तलीमी इदारा है जिसे कैद आजम सर सैयद अहमद खान ने कायम किया था, और कैद आजम मुस्लिम इंडिया का क्या कहते थे, असला खाना कहा। कैद आजम ने इसको क्या कहा, मुस्लिम इंडिया का ये क्या है, असला खाना कहा कैद आजम ने।
اچھا، علی گڑھ میں سردار عبدالرحمن نشتر کی ملاقات کس عظیم رہنما سے اور انہیں کیا کہا کرتے تھے؟ وہ انہیں کیا کہا کرتے تھے، ٹھیک ہے نا؟ علی گڑھ میں سردار عبدالرحمن نشتر کی ملاقات کس سے ہوئی؟ مولانا محمد علی جوہر سے ہوئی، ٹھیک ہے نا؟ مولانا محمد علی جوہر ان سے بہت محبت کرتے تھے اور انہیں پیار سے کیا کہتے تھے؟ سامری۔ سامری لفظ کیا ہے؟ سامری یعنی جادوگر کہا کرتے تھے، ٹھیک ہو گیا؟ اچھا، پھر ہمارے پاس کیا ہے؟ سردار عبدالرحمن نشتر کانگریس سے کیوں علیحدہ ہوئے؟ کیوں علیحدہ ہوئے کانگریس سے؟ سردار عبدالرحمن نشتر پہلے کون سی جماعت میں تھے؟ دو جماعتیں تھی نا، ایک کانگریس تھی اور دوسری مسلم لیگ مسلم لیگ تھی، ٹھیک ہے نا؟ کانگریس میں تھے، کانگریس ایک سیاسی جماعت تھی جو مسلمانوں کے الگ حقوق پر زور نہیں دیتی تھی، ٹھیک ہے نا؟ کیونکہ وہ ہندو کی جماعت تھی نا، تو انہوں نے مسلمانوں کے حقوق پر زور تو نہیں دینا تھا نا الگ۔ یہ صورتحال دیکھ کر بہت سے مسلمان کانگریس سے دور ہونے لگے، ٹھیک ہو گیا؟ اس کے بعد ہمارے پاس کیا ہے؟ صوبہ سرحد میں سردار عبدالرحمن نشتر نے کون کون سی خدمات انجام دی؟ صوبہ سرحد کس کو بولتے ہیں؟ خیبر پختونخوا کو، ٹھیک ہے نا؟ سرحد موجودہ نام کیا ہے اس کا؟ خیبر پختونخوا۔ جس شخص نے بابا قوم کی آواز پر لبیک کہا، ان میں کون تھے؟ سردار عبدالرحمن نشتر سب سے آگے تھے، جنہوں نے اس صوبے میں مسلم لیگ کو ایک سیاسی جماعت بنانے میں اہم کردار ادا کیا، ٹھیک ہو گیا؟ اس کے بعد کیا ہے؟ سردار عبدالرحمن نشتر کا پیشہ کیا تھا اور اس میں کتنے کامیاب تھے، ٹھیک ہے نا؟ پیشہ کہتے ہیں جو وہ کام کرتے تھے، ٹھیک ہے نا؟ وہ کیا کرتے تھے؟ سردار عبدالرحمن نشتر 1925، ٹھیک ہے نا؟ 25 میں جب علی گڑھ یونیورسٹی سے کیا LLB کی ڈگری لے کر پشاور لوٹے تو وہاں وکالت شروع کر دی۔ کیا شروع کر دی؟ وکالت، وکیل بن گئے۔ چاندی دنوں میں ان کا شمار بڑے بڑے کامیاب وکیلوں میں ہونے لگا۔ سبق کے آخر، اچھا ٹھیک ہو گیا یہاں تک؟ کوشچن ختم ہو گیا، آنسر ختم ہو گیا۔ سبق کے آخر میں سردار عبدالرحمن نشتر کے کردار کی خوبی کا تذکرہ کیا گیا، ٹھیک ہے نا؟ کیا تذکرہ کیا گیا وہ بھی پڑھ لیتے ہیں ہم۔ سردار عبدالرحمن نشتر کی ایک خوبی یہ تھی کہ ان کو جو فرائض بھی سونپے جاتے تھے انہیں وہ پوری لگن اور جان فشانی سے انجام دیتے، ٹھیک ہے نا؟ اور یہ خوبی آپ اپنے اندر بھی ڈالو۔ آپ کو جو کام بھی سونپے جائے، جو بھی آپ کے فرائض ہوں، ان کو آپ نے کیا کرنا ہے؟ پوری لگن اور جان فشانی سے انجام دینا ہے، ٹھیک ہے نا؟ یہ کیا کہتے ہیں؟ دفعہ وقتی سے کام نہیں کرنا، بس ٹھیک ہے نا؟ محنت اور لگن سے کام کرنا ہے جو بھی آپ کے ذمہ لگایا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس کیا ہے؟ سردار عبدالرحمن نشتر کا انتقال کب ہوا اور وہ کہاں دفن ہے، ٹھیک ہے نا؟ اس عظیم رہنما کا انتقال کب ہوا؟ 14 فروری، ٹھیک ہے نا؟ 14 فروری 1958، ٹھیک ہے نا؟ 58 کو کہاں پہ ہوا؟ کراچی میں ہوا۔ اور تدفین کہاں پہ ہوئی؟ مزار قید کے احاطے میں ہوئی، ٹھیک ہو گیا؟ اب درج ذیل الفاظ کو اپنے جملوں میں ہم نے استعمال کرنا ہے، ٹھیک ہے نا؟ صف اول، صف اول کہتے ہیں پہلی صف کو، ٹھیک ہے نا؟ صف اول میں کھڑے ہو کر جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا رائے خدا میں جہاد کرنے کی مانند ہے، ٹھیک ہو گیا؟ مقصد حیات، زندگی کے مقصد کو کہتے ہیں۔ قائد اعظم کا مقصد حیات پاکستان بنانا تھا نا؟ جڑیں کاٹنا، جڑیں کاٹنے والا انڈین جاسوس گرفتار ہو گیا، ٹھیک ہے نا؟ پاکستان کی جڑیں کاٹنے والا انڈین جاسوس گرفتار ہو گیا۔ کنارہ کش، کنارہ کش کے کو کہتے ہیں بری مصیبت سے کنارہ کش ہو جانا چاہیے، ٹھیک ہے نا؟ بری مصیبت سے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ کنارہ کش ہو جانا چاہیے۔ آنکھ کا تارا، میں اپنی ماں کی آنکھ کا تارا ہوں، ٹھیک ہے نا؟ آپ بھی تو ہوں گے نا اپنی ماں کی آنکھ کے تارے، لیکن میں ہوں، ٹھیک ہو گیا؟ میں نے اپنا لکھا ہے۔ باغ باغ ہونا، تمہیں صحت مند دے کر میرا دل باغ باغ ہو گیا۔ باغ باغ کا معنی ہوتا ہے بہت خوش ہونا۔ جان فشانی، محنت کو کہتے ہیں۔ جان فشانی سے ہی ترقی ممکن ہے، یہ کام چوری سے ترقی نہیں ہوتی، ٹھیک ہے نا؟ جس طرح آپ لوگ کرتے ہیں، بس آدھا کام آج کر لیا، آدھا کل کر لیا، آدھا پرسوں کر لیں گے، یہ کر لیں گے، وہ کر لیں گے، اس طرح ترقی نہیں ہوتی۔ جان فشانی سے ترقی ممکن ہے، ٹھیک ہو گیا؟ تو جان فشانی کو اپنا کیا بناؤ؟ اپنے معمول روزمرہ زندگی کا حصہ بناؤ، ٹھیک ہے نا؟ اب یہ کچھ فعل ہیں، ٹھیک ہے نا؟ اب ان کو کیا کرنا ہے؟ ہم نے تبدیل کرنا ہے۔ فی الحال کو کس میں تبدیل کرنا ہے؟ فی المستقبل میں، ٹھیک ہے نا؟ اب فی الحال کیا ہے؟ میں نے کھانا کھایا، فی الحال وہ ہوتا ہے جو ابھی چل رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ میں نے کھانا کھایا، میں کھانا کھا لوں گا، ٹھیک ہے نا؟ چور پکڑا گیا، چور پکڑ لیا جائے گا، اب گیا مطلب مستقبل میں، ٹھیک ہو گیا؟ تو یہ آپ نے پڑھ لینے ہیں، یہ چینج ہوئے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ اچھا پھر وحد ہے، اچھا بک میں لکھا گیا وحد و جمع ہم نے سیپریٹ کرنے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ اب جو وحد ہیں وہ میں نے سیپریٹ کر دیے ہیں اور وہ اس کے وحد کے خانے میں نے لکھ دیے، اور باقی جو جمع ہے وہ میں نے اس میں لکھ دیے، ٹھیک ہے نا؟ آپ نے بھی اس طرح سیپریٹ کر کے لکھنے ہیں، ٹھیک ہو گیا؟ تو اس کے آپ نے ایکسرسائز کرنی ہے اور یہی آپ کا ہوم ورک ہوگا۔ آپ نے اس کو کاپی پہ بھی لکھنا ہے، یاد بھی کرنا ہے، اور کوشچن آنسر بھی کاپی پہ لکھنے ہیں۔ اور آپ، میری دعا ہے کہ آپ خوش رہیں، اللہ پاک آپ کو خوش رکھیں، ٹھیک ہے نا؟ اور اسی طرح محنت کرتے رہیں۔ اچھا
تو محنت کے ریلیٹڈ شعر ہے، وہی لوگ پاتے ہیں عزت زیادہ جو کرتے ہیں دنیا میں محنت زیادہ، بغیر اس کے